السلام علیکم ویورس، امید کرتا ہوں کہ آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ آج کا ولاگ شروع کر رہے ہیں، تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہماری زمین ہے، آج سے ہماری چاول کی کاشت ہو رہی ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں بچے جو ہے وہ کھیل رہے ہیں، یہ دیکھیں ہماری جو ہے وہ چاول کی فصل لگ رہی ہے، آپ اسے دیکھ رہے ہیں اس طرح لگتی ہے۔ Thank you.
ویورز، آج کا ولاگ یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور ولاگ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔